खाना काबा के साए तले तीन बड़े इस्लामी ममालिक के दरमियान सबसे बड़ा दिफाई मुआहिदा तय पा गया। एक मुल्क पर हमला, तीनों मुल्कों पर हमला तस्वुर किया जाएगा। पाकिस्तान, सऊदी अरब और तुर्की ने मक्का डिफेंस जॉइंट एग्रीमेंट पर दस्तखत कर दिए। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान और तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान ने मक्का मुकरमा के क़स्रुल सफ़ा में तारीखी मुआहिदे पर दस्तखत किए। तीनों ममालिक ने मुश्तरका स्ट्रेटेजिक मफादात को वुसअत देने के आज़म का भी इजहार किया। खाने काबा के साए तले इस्लामी दुनिया के तीन अहम ममालिक के दरमियान दिफाई ताउन के नए बाब का आगाज। पाकिस्तान, सऊदी अरब और तुर्की के दरमियान मुश्तरका दिफाई मुआहिदा तय पा गया। मुसल्लह जारियत अब किसी एक मुल्क का मसला नहीं। तीनों में से किसी एक मुल्क पर भी हमला हुआ तो वो तीनों ममालिक के खिलाफ हमला तस्वुर होगा। सऊदी वली अहद की मेजबानी में मक्का मुकर्रमा के कसरे सफा में मुश्तरका दिफाई सरबराही इजलास हुआ। सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान, पाकिस्तान के वजीर आजम शहबाज शरीफ और सदर तुर्की रजब तैयब एर्दोगान ने मक्का डिफेंस जॉइंट एग्रीमेंट पर दस्तखत किए। तर्जुमान दफ्तर खारजा के मुताबिक मुआहिदे का मकसद किसी भी जारियत के खिलाफ मुश्तरका दिफाई सलाहियत को मजबूत बनाना है। सऊदी अरब, तुर्की और पाकिस्तान के दरमियान दिफाई ताउन को मजीद फरोग दिया जाएगा। तीनों ममालिक ने मुश्तरका स्ट्रेटेजिक मफादात और देरीना दिफाई ताउन को वुसअत देने के अज़्म का इजहार किया है। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ और सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान की मुलाकात, दो तरफा बरादराना और दिफाई ताल्लुकात का जायजा लिया। खित्ते की ताज़ा तरीन सूरत हाल और ईरान अमेरिका मज़ाकरात पर तबादला ख्याल किया गया। दो तरफा ताउन, तिजारत और बाहमी शराकतदारी के फ़रोग पर बातचीत की गई। अहम मुलाकात में फील्ड मार्शल आसिम मुनीर और नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार भी शरीक थे। मक्का मुकरमा में क़स्रुल सफ़ा आमद पर सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान ने वज़ीर आज़म और पाकिस्तानी वफ़द का पुरतपाक इस्तकबाल किया। तारीखी मुश्तरका दिफाई मुआहिदे पर दस्तखत से पहले वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, फील्ड मार्शल आसिम मुनीर, सऊदी वली अहद और तुर्क सदर ने इकट्ठे नमाज जुम्मा अदा की। खित्ते के अमन इस्तेहकाम और खुशहाली के लिए खुसूसी दुआएं की गईं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और पाकिस्तानी वफ़द ने उम्रा भी अदा किया। पाकिस्तान, सऊदी अरब और तुर्की का तारीखी दिफाई मुआहिदा, वजीर आजम शहबाज शरीफ का खैर मकदम। कहा, अपने भाई मोहम्मद बिन सलमान और तैयब एर्दोगान के साथ मुआहिदे पर दस्तखत करना एजाज है। तीन बरादर इस्लामी ममालिक अमन सलामती के मुश्तरका अज़्म पर मुत्तहिद हैं। मक्का मुश्तरका दिफाई मुआहिदा हरम के साए में तय पाया। मुआहिदा आइंदा नस्लों के लिए अमन की ढाल साबित होगा। मुआहिदा उम्मत मुस्लिमा के अमन और खुशहाली का जरिया बनेगा। वजीर आजम ने फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की खिदमात को भी खराज तहसीन पेश किया। कहा, फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की अनथक काविशें मुआहिदे में अहम रही। तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान कहते हैं, मुश्तरका दिफाई मुआहिदा अमन के ख्वाहां तमाम बरादर ममालिक की शमूलियत के लिए खुला है। मक्का मुश्तरका दिफाई मुआहिदा मुश्तरका डेटरेंस पर मबनी है। सिक्योरिटी और दिफाई ताउन को फरोग देगा। दहशतगर्दी के खिलाफ मुश्तरका इक़दामात को मजीद मजबूत भी बनाएगा। पाकिस्तान, सऊदी अरब और तुर्की के दरमियान दिफाई मुआहिदे पर सऊदी वजीर खारजा की मुबारकबाद। फैसल बिन फरहान ने अपने पैगाम में मुआहिदे को अमन, तरक्की और खुशहाली के लिए अहम संग मील करार दिया। कहा, मुआहिदा तीनों ममालिक के बरादराना ताल्लुकात की तौसीक करता है, जो ज्यादा महफूज इलाकाई माहौल के लिए मुश्तरका सियासी अज़्म के तौर पर सामने आया है। मुआहिदे से महफूज मुस्तकबिल की राह हमवार होगी। तरक्की, खुशहाली और इक्तिसादी मवाक़ों को फरोग मिलेगा। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी का मक्का मुश्तरका दिफाई मुआहिदे का खैर मकदम। कहा, मुआहिदा खित्ते और आलमी अमन सलामती और इस्तेहकाम के लिए अहम पेशरफ्त है। तारीखी मुआहिदा मुश्तरका दिफाई सलाहियत को मजबूत बनाएगा। ये मुआहिदा तीनों बरादर ममालिक के महफूज और खुशहाल मुस्तकबिल के मुश्तरका अज़्म का यादा है। अहम पेशरफ्त मुमकिन बनाने में वज़ीर आज़म और फील्ड मार्शल का किरदार काबिल सताइश है। वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारर ने भी मुआहिदे पर कौम को मुबारकबाद दी। अपने सोशल मीडिया पैगाम में लिखा, मुआहिदा मक्का पर दस्तखत खाना काबा की हुदूद में किए गए। वफाकी वज़ीर तारिक फजल चौधरी ने मुश्तरका दिफाई मुआहिदे को मुस्लिम दुनिया के लिए
ایک تاریخی سنگ میل قرار دے دیا. کہا یہ تاریخی معاہدہ اتحاد، اجتماعی سلامتی اور اسٹریٹجک تعاون کا واضح پیغام ہے. وفاقی وزیر حنیف عباسی نے کہا مشترکہ دفاعی معاہدہ امت مسلمہ کے اتحاد اور مشترکہ سلامتی کی مضبوط علامت ہے. یہ معاہدہ پاکستان کے عالمی وقار، دفاعی صلاحیت میں ایک نئے باب کا اضافہ ہے. پاکستان علاقائی امن اور استحکام کے فروغ کے لیے اپنا مؤثر کردار ادا کرتا رہے گا. وفاقی وزیر عبدالعلیم خان کی پاکستان، سعودی عرب اور ترکی کے دفاعی معاہدے پر مبارکباد. ایکس پر پیغام میں لکھا تاریخی معاہدہ خطے میں امن کے فروغ میں اہم کردار ادا کرے گا. عالمی معاہدے مضبوط ہوں گے، پاک فوج کی عزت و وقار میں اضافہ ہوگا. پاکستان، سعودی عرب اور ترکی کی قیادت یکساں مبارکباد کی مستحق ہے. وفاقی وزیر عبدالعلیم خان کی وزیر اعظم اور فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کو مبارکباد. کہا ایسی کاوشیں مسلم ممالک کے مابین اتحاد و یگانگت کا باعث ہوں گی. افواج پاکستان کی پیشہ ورانہ صلاحیتوں کا اعتراف کرنا پاکستان کے لیے قابل فخر ہے. معاہدہ دفاع کے علاوہ تجارت، معیشت، سہ ملکی تعاون کے فروغ کا باعث بھی ہوگا. پاکستان، سعودی عرب اور ترکی دوستی زندہ باد، پاکستان پائندہ باد. آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ وفاقی حکومت خطرے میں، الٹی گنتی شروع ہو چکی. میرے پاؤں پکڑنے والے کا جلد وقت آنے والا ہے. بلاول بھٹو کا باغ آزاد کشمیر میں خطاب. کہا یہ لڑائی پیپلز پارٹی کی نہیں، اسلام آباد اور لاہور کے درمیان ہے. پی پی کو شہباز شریف سے کوئی شکایت نہیں، یہ ان کے خاندان کا اپنا مسئلہ ہے. الٹی گنتی شروع ہو چکی ہے. یہ پاکستان پیپلز پارٹی نے نہیں شروع کیا، یہ انہوں کے اپنے لوگوں نے شروع کیا. وزیر اعظم سے کوئی شکایت نہیں. کوئی ایک فیکشن ہے جو وزیر اعظم کو اپنا اتحادیوں سے بھی لڑا رہے ہیں، وہ خود بھی وزیر اعظم سے لڑتے ہیں. اصل لڑائی نا تو اسلام آباد اور لاہور کا ہو رہا ہے. یہ تو ان کا خاندان کا اپنا مسئلہ، وہ لڑنا چاہتے ہیں لڑیں. بڑے لوگ کہہ رہے ہیں کہ ان کا حکومت کلیپس ہو چکا. ان کا غلط فہمی ہے کہ مظفر آباد میں ان کا حکومت بنانے جا رہی ہے. اصل میں اسلام آباد والا حکومت بھی خطرہ میں ہے. اب تو وقت آ گیا ان کا گلے پکڑنے کا، تو انہوں نے خوبی سے گلا پکڑا ہوا ہے. لیکن وہ وقت دور نہیں جب وہ میرے پاؤں پکڑ رہے ہوں گے. لیکن جب آپ پاؤں پکڑ رہے ہوں گے تو میں آپ کو میرپور کا، مظفر آباد کا یاد دلوا رہا ہوں. نئی صبح کے جو بحث ہے یہ امید نہ رکھیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی عوام کے خلاف جا سکے. آزاد کشمیر کی تاریخ کے شفاف ترین انتخابات ہوئے. حکومت سازی کے لیے مطلوبہ اکثریت حاصل کر چکے. مشیر وزیر اعظم رانا ثناءاللہ کا حویلی میں انتخابی جلسے سے خطاب. کہا آزاد کشمیر میں مسلم لیگ نون کی حکومت قائم ہوگی. وفاقی وزیر امیر مقام نے کہا اگلے مرحلے میں مزید کامیابی حاصل کر کے 2/3 اکثریت حاصل کریں گے. پاکستان کی تاریخ میں فری فیئر الیکشن آزاد کشمیر کی تاریخ میں جس طرح یہ ہوئے ہیں اس کی مثال نہیں ملتی. کل 45 سیٹوں میں سے 23 سیٹیں درکار ہیں حکومت بنانے کے لیے. آج تک ہونے والے الیکشن کے نتیجے میں پاکستان مسلم لیگ 24 سیٹیں جو ہے وہ حاصل کر چکی ہے. اس اکثریت کی بنیاد کے اوپر پاکستان مسلم لیگ نون جو ہے وہ آزاد کشمیر میں حکومت بنائے گی. شاہ غلام قادر، کرنل ریٹائرڈ وقار یا طارق فاروق، آزاد کشمیر کا وزیر اعظم کون ہوگا؟ فیصلہ نون لیگ کی قیادت کرے گی. وفاقی وزیر طارق فضل چودھری کی پروگرام میرے سوال میں گفتگو. شاہ غلام قادر کو مضبوط امیدوار قرار دیا. بولے وہ پارٹی کے صدر ہیں اور روایت یہی ہے کہ جو پارٹی صدر ہوتا ہے وہی کشمیر کا وزیر اعظم بھی ہوتا ہے. فیصلے میں رانا ثنا اور امیر مقام کی رائے بھی لی جائے گی. کشمیر پہ آ جاتے ہیں. آپ نے بہت کام. وزیر اعظم کون آ رہا ہے؟ 3 امیدوار ہیں وہاں، شاہ غلام قادر اور کرنل وقار اور طارق فاروق. تو کس کو بنانے جا رہے ہیں آپ وزیر اعظم؟ اس کا فیصلہ تو پاکستان مسلم لیگ نون کی قیادت کرے گی. شاہ غلام قادر صاحب ہماری پارٹی کے وہاں پہ پہلے چیف آرگنائزر تھے، ابھی صدر ہے، اور روایت یہی رہی ہے کہ جو پریزیڈنٹ ہوتا ہے پارٹی کا وہ پرائم منسٹر ہوتا ہے آزاد کشمیر کا. دونوں جو باقی امیدوار ہیں، طارق فاروق صاحب بہت سینئر اور پارٹی کے جنرل سیکریٹری ہیں، اور کرنل وقار صاحب بھی ایک کریڈیبل ہمارے پی ایم ایل این کے وہاں پہ رہنما ہیں. بہت اہم رائے جو ہے وہ رانا ثناءاللہ اور اس کے ساتھ ساتھ جو امیر مقام صاحب ہیں وہ بھی اس میں اپنی رائے ساری کیمپین بھی چلا رہے ہیں. جو مہاجرین نشستوں سے جو امیدوار کامیاب ہوئے ہیں
ان میں سے سنا ہے کسی کو وزیر نہیں بنایا جائے گا اس دفعہ. اس طرح کی کوئی ڈسکشن ابھی پارٹی میں نہیں ہوئی ہے، لیکن جو معاہدہ ہم نے اکتوبر 2025 میں جوائنٹ ایکشن کمیٹی کے ساتھ دستخط کیا تھا اس میں یہ شک شامل تھی. لیکن اب ظاہر ہے جوائنٹ ایکشن کمیٹی نے اس معاہدے کی خود خلاف ورزی کی ہے، تو وہ معاہدہ اس وقت کتنا نافذ العمل ہے میں نہیں سمجھتا کہ اس وقت وہ نافذ العمل ہے. LA27 سے استحکام پاکستان پارٹی کے امیدوار سردار تبارک علی نے انتخابی نتائج مسترد کر دیے. کہا ہمارا مینڈیٹ چوری کیا گیا، دھاندلی سے سیٹ نون لیگ کو دلوائی گئی، بیگ نہ کھولے گئے تو الیکشن کمیشن آفس کے سامنے دھرنا دیں گے. بوجھ کر ہماری سیٹ کو آپ نے ہم سے چوری کیا. بہت سے ثبوت ایسے موجود ہیں میرے پاس جو ہمارے لوگوں نے پکڑے ہوئے ہیں. شیئر پہ مور لگی ہوئی ہے، یہ دیکھیں پیچھے سائن ہی کوئی نہیں ہے. میری لیڈ 12 بجے تک 4500 سے زائد تھی. اس کے بعد انہوں نے الیکشن ریزلٹس کو روک کر پھر 3 بجے 298 سے ہمیں انہوں نے ہرا دیا. 5 دن کے بعد IPP اور کٹلا عوامی اتحاد کے ہزاروں کارکن الیکشن کمیشن کے سامنے تا فیصلہ دھرنا دیں گے. آزاد کشمیر الیکشن کے تیسرے مرحلے کا شیڈیول تبدیل، پونچھ ڈویژن کے 7 حلقوں میں پولنگ مؤخر کر دی گئی. ترجمان الیکشن کمیشن کے مطابق ضلع باغ اور حویلی کے 4 حلقوں میں ووٹ ڈالے جائیں گے. باقی 7 حلقوں میں پولنگ کا شیڈیول بعد میں جاری کیا جائے گا. ترجمان نے فارم 24 کی عدم فراہمی کی خبروں کو بے بنیاد اور حقائق کے منافی قرار دے دیا.